और हिंदुस्तान से आए हुए मेहमान शायर जनाब कुमार बाराबंकी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ लाएं। मेहमान खुसूसी जनाब कुमार बाराबंकी साहब। दूसरा दौर भी नहीं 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 वो तो जनाजा उठाने के लिए होगा। हिंदू भी मेरा मुलाजा हो लेकिन जवानी को और निशानी को ये जमीन है इससे मुलाजा कीजिए। मुलाजा हो सब न पूछ मेरे गिये मुसलसल का सबब न पूछ मेरे गिरिया मुसलसल का बहुत करीब से देखा था चादमानी को बहुत करीब से देखा था चादमा सब न पूछ मेरे गिरिए मुसलसल का बहुत करीब से देखा था चादमा नी को बहुत हंसने वाले अब एक काम करें हंसने वाले अब एक काम करें हंसने वाले अब एक काम करें जश्न गिरिया का एहतमाम करें जश्न गिरिया का एहतमाम हंसने वाले अब एक काम करे जश्न गिरिया का एहतमाम करे जश्न गिरिया। अब एक शेर है लाइरे के आप सब अहलील हैं मैं तभी उम्मीद नहीं करता लेकिन इशारा कि शायर को तो कायनात में जितनी चीजें हैं सबसे मोहब्बत है। लगा हो कि हम शायर महसूस करता है कमी लगा हो कि हम भी कर ले जो रोशनी घर में हम भी कर ले जो रोशनी घर में फिर अंधेरे कहाँ कयाम आदम हम भी कर ले जो रोशनी घर में आदम हम भी कर ले जो रोशनी घर में फिर अंधेरे कहाँ कयाम करे फिर अंधेरे कहाँ कयाम करे और मुझको महरूम ये नजारा कबूल सुनिए रखिए कि मुझको महरूम ये नजारा कबूल आप जलवे न अपने आम करे आप जलवे न आदम मुझको महरूम ये
ہزارہ قبول آپ جلوے نہ اپنے عام کرے آپ جلوے نہ اپنے اور ناسک متعلق بہت شعر کہہ رہے ہیں, ایک شعر دیکھیے سادہ سا, ایک گزارش ہے حضرت ناسک, ایک گزارش ہے حضرت ناسک, آپ اب اور کوئی کام کرے آپ اب اور ایک گزارش ہے حضرت ناسک, آپ اب اور کوئی کام کرے آپ اب اور کوئی, ہاتھ ہٹتا نہیں ہے دل سے خمار, ہاتھ ہٹتا نہیں ہے دل سے خمار, ہم انہیں کس طرح سلام کریں, ہم انہیں کس طرح ادب, ایک گزارش ہے حضرت ناسک, آپ اب اور کوئی کام کریں آپ ابھی کام کرے, ہنسنے والے اب ایک کام کرے, جشن گریا کا اہتمام, مجھ کو محروم یہ نظارہ قبول آدم, مجھ کو محروم یہ نظارہ قبول, آپ جلوے نہ اپنے کام کرے, ہم بھی کر لے جو روشنی گھر میں پھر اندھیرے قیام کرے, پھر آدم ایک گزارش ہے حضرت ناسک, آپ اب اور کوئی کام کرے ملازا ہو اور بھی آداب دو چار چیز اور سنیے پھر میں سنیے ختم ان شاء اللہ آداب, دل اگر سرکشی سے باز آئے, دل اگر سرکشی سے باز آئے آدمی زندگی سے باز آئے, اس شعر کے لیے شعر دیکھیے گا لفظ کے معنی بدلے ہیں یہاں ملازا دیجیے گا, دوستوں سے ہزار بھاگے ہم, دوستوں سے ہزار بھاگے ہم, اور دوست جب دوستی سے باز آئے, دوست جب دوستی آدم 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 دوستوں سے ہزار بھاگے ہم, اور دوست جب دوستی سے باز آئے, دوست دوستی سے باز آئے, کیسے جیتے ہیں لوگ حیرت ہے, کیسے جیتے ہیں لوگ ہے
حیرت ہے ہم تو اس زندگی سے باز آئے. اور خودکشی جرم ہے جناب خمار, خودکشی جرم ہے جناب خمار, آپ کیوں میں کشی سے باز. آپ خودکشی آدم خودکشی جرم ہے جناب خمار, آپ کو میں کشی سے باز آئے. وہ نہیں ہوں, اس کے دو چار چیز سن لیجیے. یہ ایک شعر بہت پسند تھے ہمیں معراج صاحب کو, اس کا علم فن کے دیوانے عاشقی سے ڈرتے ہیں, علم فن کے دیوانے عاشقی سے ڈرتے ہیں, زندگی کے خواہاں ہیں زندگی کے ڈرتے ہیں, زندگی کے یوں تو ہم زمانے نے کب کسی سے ڈرتے ہیں, یوں تو ہم زمانے میں کب کسی سے ڈرتے ہیں, آدمی کے مارے ہیں آدمی سے ڈرتے ہیں, آج یوں تو ہم زمانے میں کب کسی سے ڈرتے ہیں, آدمی کے مارے آدمی سے. اب یہ کیا نظر آپ حضرات کی کہ جل کے آشیاں اپنا خاک ہو چکا کب کا, جل کے آشیاں اپنا خاک ہو چکا کب کا, آج تک یہ عالم ہے روشنی سے ڈرتے, آج آدم آدم آج تک یہ عالم آدم جل کے آشیاں اپنا ساتھ ہو چکا کب کا, آج تک یہ عالم ہے روشنی, جب نہوش تھا ہم کو دشمنی سے ڈرتے تھے, جب نہ ہوش تھا ہم کو دشمنی سے ڈرتے تھے, اب جو ہوش آیا ہے دوستی سے ڈرتے ہیں, اب جو ہوش آیا ہے دوستی. اب یہ بدلتا ہے حکم, میں کہہ رہا ہوں مطلب لے رہا ہوں, ہم نے وہ ہمیں بھلا بیٹھے, ہم نے وہ ہمیں بھلا بیٹھے, ہم نے وہ ہمیں بھلا بیٹھے, دو گنہگار زہر کا بیٹھے, دو گنہگار
زہر کھا بیٹھے ہم نے وہ حال غم کہہ کے غم بڑھا بیٹھے حال غم کہہ کے غم بڑھا بیٹھے تیر مارے تھے تیر کھا بیٹھے تیر اب شیر سنیے گا کہ آندھی ہو جاؤ اب کرو آرام سنیے گا آندھی ہو جاؤ اب کرو آرام ہم خود اپنا دیا بجا بیٹھے ہم خود اپنا دیا بجا آندھیو جاؤ اب کرو آرام ہم خود اپنا دیا بجا بیٹھے ہم خود اپنا جی تو ہلکا ہوا مگر یارو ادا صاحب سنیے گا کہ جی تو ہلکا ہوا مگر یارو رو کے ہم لطف غم گما بیٹھے رو کے ہم جی تو ہلکا ہوا مگر یارو رو کے ہم لطف غم گما بیٹھے اب یہ شعر سن لیجیے مجھے بے ادبی سے اور غالباً شعر بھی بہت ہی اچھا ہے محترم ملازا ہو کہ بے سہاروں کا حوصلہ ہی کیا بے سہاروں کا حوصلہ ہی کیا ارے گھر میں دب گھبرائے در بیٹھے گھر میں گھبرائے بے سہاروں کا حوصلہ ہی کیا گھر میں گھبرائے در پا بیٹھے گھر میں گھبرائے در پا بیٹھے اور ایک شعر یہ بھی نظر ہے کہ بات الٹ کے کہی گئی ہے اٹھ کے ایک بے وفا نے دے دی جان اٹھ کے ایک بے وفا نے دے دی جان رہ گئے سارے با وفا بیٹھے رہ گئے سارے اٹھ کے ایک بے وفا نے دے دی جان رہ گئے سارے با وفا بیٹھے آدم اٹھ کے ایک بے وفا نے دے دی جان رہ گئے سارے حشر کا دن ابھی ہے دور کمار حشر کا دن ابھی ہے دور کمار آپ کیوں زاہدوں میں جا بیٹھے آپ کیوں حشر کا دن ابھی ہے دور کمار آپ کیوں
شاہدوں میں جا بیٹھے. سنا آپ بے سہاروں کا حوصلہ ہی کیا, گھر میں گھبرائے گھر پہ آ بیٹھے. سرکار ایک فرمائش ہے, وہی پھر مجھے یاد آنے لگے. یاد آ گیا؟ ایک فرمائش ہے آپ کی غزل کی, وہی پھر مجھے یاد آنے لگے. بہت اچھا جی. نہیں وہ زیادہ اہم ہے رہی, اب رہنا ہے مجھے دو چار دن ہی. کچن کا تعلق ہے نا. ارے ایسا ویسا ہارا ہے. تم لگا وجے دیکھیے, ابھی تعمیل کر دوں گا جب تم. بہت نمک کھا رہا ہوں. حسن جب ملتفت ہو تو کیا کیجیے, حسن جب ملتفت ہو, حسن جب ملتفت ہو تو کیا کیجیے, عشق کی مغفرت کی دعا کیجیے. عشق کی آداب. حسن جب ملتفت ہو تو کیا کیجیے, عشق کی مغفرت کی دعا. اس سلیقے سے ان سے گلا کیجیے, اس سلیقے سے ان سے گلا کیجیے, جب گلا کیجیے ہنس دیا کیجیے, جب گلا. اس سلیقے سے ان سے گلا کیجیے, جب گلا کیجیے ہنس دیا کیجیے. اب یہ مطلع سنیے گا کہ دوسروں پر اگر سب سے را کیجیے. دیکھیے ویسے بات ہی غلط ہے, لیکن اگر مجبور ہے مزاج سے آپ تو بولا جاؤ. کہ دوسروں پر اگر سب سے را کیجیے, سامنے آئینہ رکھ لیا آدم. دوسروں پر اگر سب سے را کیجیے, سامنے آئینہ رکھ لیا کیجیے, سامنے آئینہ. آدم. دوسروں پر اگر سب سے را کیجیے, سامنے آئینہ رکھ لیا کیجیے, سامنے. یہ لگاؤ شیر نور صاحب. دیکھیے بس نازل شیر ہے در کے تعلق پر, کہ آپ سکھ سے ہے تر کے تعلق کے بعد, آپ سکھ سے ہے تر کے تعلق کے بعد, اتنی جلدی نہ یہ فیصلہ کی. ہاں آپ سکھ سے ہے تر کے تعلق کے بعد, اتنی جلدی نہ یہ فیصلہ کیجیے, اتنی جلدی نہ یہ. زندگی کٹ رہی ہے
بڑے چین سے زندگی کٹ رہی ہے, بڑے چین سے اور غم ہو تو وہ بھی عطا کی, اور غم ہو تو وہ بھی. اب شیر سنیے گا, دیکھیے یہ بہت سے ایسے کردار ہوتے ہیں کہ جو فوراً بے تکلف ہو جاتے ہیں سب سے. اب ملاحظہ ہو, کوئی دھوکا نہ کھا جائے میری طرح, کوئی دھوکا, جہانگیر بھائی, کوئی دھوکا نہ کھا جائے میری طرح, ایسے کھل کے نہ سب سے ملا دی. آداب, ایسے کھل کے نہ سب سے کوئی دھوکا نہ کھا جائے میری طرح, ایسے کھل کے نہ سب سے ملا دیجیے, ایسے کھل کے ملا دو کہ اپنے دل اپنی اپنی کہے جب خمار, عقل و دل اپنی اپنی کہے جب خمار, عقل کی سنیے دل کا کہا کیجیے, عقل کی, عقل و دل اپنی اپنی کہے جب خمار, عقل کی سنیے دل کا کہا کیجیے. ابو صاحب آخری حکم ہے سن لیجیے, کہ مجھ کو شکست دل کا مزہ یاد آ گیا, مجھ کو شکست دل کا مزہ یاد آ گیا, تم کیوں اداس ہو گئے کیا یاد آ گیا, تم کیوں, اور کہنے کو زندگی تھی بہت مختصر مگر, کہنے کو زندگی تھی بہت مختصر مگر, کچھ یوں بسر ہوئی کہ خدا یاد آ گیا, کچھ یوں بسر ہوئی کہ خدا وائل سلام لے کہ چلا میں قدر کو میں, وائل سلام لے کہ چلا میں قدر کو میں, پھر دوست گمشدہ کا پتہ یاد آ گیا, پھر دوست. اب پھر سنیے گا, کہ برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی, برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی, ایک بے وفا کا اے بے وفا یاد آ, برسے بغیر ہی جو گھٹا گر کے کھل گئی, ایک بے وفا کا عہد وفا یاد, مانگیں گے اب دعا کہ اسے بھول جائیں ہم, مانگیں گے اب دعا کہ اسے بھول جائیں ہم, لیکن جو وہ بوقت دعا یاد, مانگیں گے اب دعا کہ
से भूल जाए हम, लेकिन जो वो वक्त दुआ याद आग हैरत है तुमको देख के मस्जिद में खुमार, हैरत है तुमको देख के मस्जिद में खुमार, क्या बात हो गई जो खुदा याद शेजा खुदा हाफिज आप दोबारा नहीं आएंगे, एक बहुत बड़ा आशासा रहेंगे। मैं आपसे सच कहता हूँ कि बावजूद अपने बे इंतहा शौक के इस मुल्क में मुझे बड़ी कम फुर्सत मिलती है, मगर जब मैं आवाज़ सुनता हूँ, जब मेरे कानों में ये सदा आती है या आप हजार तशरीफ ला रहे हैं, तो मैं तमाम अपने प्रोग्रामों को मुनक़दा करके हर लम्हा इस फिक्र में रहता हूँ कि मुझे ज्यादा से ज्यादा जो वक्त मिले मैं आपके साथ गुजारूँ। मुझे उम्मीद है कि इसके बाद भी एक दो मौके मुझे मुहैया करेंगे आप इसी विजिट में। और मैं बड़ा आप हजरात का मशहूर हूँ, अपनी दिली गहराइयों से आपने आकर इस शहर की फिजा में जो काफी मुकद्दर रही है एक अजीब कैफ, एक अजीब खुशी का माहौल दिया है। अल्लाह आपको जिंदगी दे, आप सब भी सलामत रहे। मैं जनाब जमशीर अहमद साहब का बे इंतहा मशहूर हूँ कि उन्होंने मुझे इस किस्म की सोबत और मजलिस के लिए ये एजाज बख्शा। और मैं इंशाल्लाह उनके लिए भी दुआ करता हूँ कि अल्लाह मदद करे, उनको तौफीक दे और अल्लाह मदद करे। वाह वाह। अच्छा, और अब मैं इस मुशायरे के मेज़बान जनाब शमशेर हैदर जाफरी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करें। जनाब हैदर मौजूद खातिम हजरात और शोरा अकराम, मेरे पास शुक्रिया के अल्फाज नहीं हैं कि जिस मोहब्बत और खलूस से आप लोगों ने अशआर सुनाए और हमारे सामईन को फरमाया, और उसके साथ साथ मैं अपने मौजूद मेहमानों को भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों को इतनी मेहनत ज़हमत दी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।